أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. ہر قسم کی تعریف، بڑائی، بزرگی، توصیف، شکر و ثنا اللہ ہی کے لیے لائق و سزاوار ہیں، جو میرا اور آپ کا خالق ہے، جو ہمارا رازق ہے، ہمیں رزق دینے والا، ہمیں پیدا کرنے والا اور ہماری پکاروں کو سننے والا، ہماری دعاؤں کو قبول کرنے والا وہی اللہ وحدہ لا شریک لہ ہے. پھر درود و سلام ہو سارے انبیاء اور رسولوں پر، خصوصاً محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جنہوں نے یہ دین و اسلام ہم تک بخوبی پہنچایا. ہم ان کے امتی ہیں، ان کے سنتی ہیں، ان کی سنت پر چلنا ہمارے لیے نسب نامہ ہے اور آپ کی سنت کی طرف نسبت کرنا ہمارے لیے فخر ہے. توقع کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں آپ کی شفاعت سے محروم نہ کرے، امید کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں آپ کے حوض کوثر سے ضرور سیراب کروائے، آمین یا رب العالمین. محترم سامعین، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین خواتین، میں نے آپ کے سامنے خطبہ حمد و صلات کے بعد سورہ توبہ کی آیت نمبر 71 پڑھی ہے، 71، جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا مومنین آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہیں، ایک دوسرے کے دوست ہیں. مومن مرد آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں اور مومن عورتیں آپس میں ایک دوسرے کی سہیلیاں اور دوست ہیں. وہ آپس میں ایک دوسرے کو بھلائی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے بھی ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری بھی کرتے ہیں. یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ رحم فرمائے گا، رحم کرے گا اللہ، اور یقیناً اللہ بڑا زبردست اور حکمت والا ہے.
بڑا ہی طاقتور ہے، عزیز ہے اور بڑی حکمت والا ہے۔ محترم سامعین، ہر انسان ایک معاشرے میں رہتا ہے، ایک قبیلے میں جیتا ہے، ایک اس کا کنبہ ہوتا ہے، ایک وطن ہوتا ہے اور ایک معاشرہ اور ایک ماحول ہوتا ہے۔ کوئی نہ کوئی چھت ہے جس کے نیچے وہ جیتا ہے، کوئی نہ کوئی رابطہ ہے، تعلق ہے، رشتہ ہے جس کے تحت اور اس کے سہارے سے وہ جیتا ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ ہم نے آپ کو، ہم نے تمہیں پیدا کیا قبیلے اور کنبے بنا کر کے تاکہ ایک دوسرے کو پہچانو، لتعارفو۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ درس اسلام میں سب سے پہلے دیا، کہا یا ایہا الناس ان ربکم واحد و ان اباکم واحد، اے لوگو، اے لوگو، تمہارا رب ایک ہے اور تمہارے باپ بھی ایک ہیں، وہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام۔ الا لفضل لعربی علی عجمی، سنو، کسی عربی کو عجمی پر کوئی فوقیت اور برتری حاصل نہیں ہے، اور نہ ہی کسی عجمی کو کسی عربی پر فوقیت حاصل ہے، نہ کسی کالے کو گورے پر اور نہ ہی کسی گورے کو کالے پر۔ اگر کوئی برتری حاصل ہے تو صرف تقوی کی بنیاد پر ہے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے درس دیا کہ تمہارا رب ایک ہے اور تمہارے باپ بھی ایک ہیں، لہذا اختلاف کی کوئی نسبت نہیں ہو سکتی۔ تو لہذا انسان جب جڑتا ہے، جڑنے کے اس کی کچھ کئی وجوہات ہوتی ہیں۔ صحیح مسلم کی روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ یرضی لکم ثلاثا ویکرہ لکم ثلاثا، اللہ تمہارے لیے تین چیزیں پسند فرماتے ہیں اور تین چیزیں ناپسند فرماتے ہیں۔ ان اللہ یرضی لکم ان تعبدوہ ولا تشرکوا بہ شیئا، اللہ کو پسند ہے، یہ تین چیزوں میں سے پہلی چیز یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت کرو، صرف ایک اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو۔ توحید یہ اللہ کو پسند ہے۔ دوسری چیز، وَأَن تَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ تم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور آپس میں اختلاف اور گروہ بندی کا شکار نہ ہو۔ دو چیزیں ہو گئی۔ تیسری چیز رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وَأَن تَنَاصَحُوا مَنْ وَاللَّهُ اللَّهُ أَمْرَكُمْ، اور تم خیر خواہی کرو اپنے ان سرداروں کی جن کو اللہ نے تم پر بڑا بنایا ہے۔ پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزیں بتائی جو ناپسند ہیں، کہ قیل و قال سے، کہیں سنی باتیں پھیلانے سے منع کیا، بے جا سوالات کرنے سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، اور مال کو ضائع کرنے سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ ناپسند کرتا ہے۔ تو یہ تین چیزیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ اللہ کو ناپسند ہیں۔ تین چیزیں جو اللہ کو پسند ہے، ایک توحید ہے، وہ کیا ہے؟ وحدت عقیدہ، انسان کا عقیدہ ایک ہو۔ دوسری چیز وحدت مصدر، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، یعنی کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ انسان وحدت عقیدہ، وحدت مصدر ہو۔ اور تیسری چیز ہے، وہ ہے وحدت قیادت، عمارت ایک ہو تو پھر انسان کے ایک جا ہونے میں اور ایک ہونے میں کوئی چیز اس کے آڑ نہیں آ سکتی ہے۔ شیخ صالح فوزان نے اپنی کتابچے کے اندر نقل کیا ہے کہ جس قوم کے اندر بھی یہ تین قاعدے پائے گئے، وحدت عقیدہ، وحدت مصدر اور وحدت قیادت جس کے اندر پایا گیا، اس قوم کو کوئی برباد نہ کر سکا اور اس قوم کو کوئی ٹکڑے نہیں کر سکا۔ سبحان اللہ۔ تو لہذا بھائی چارگی ایک ایسا رشتہ ہے جو کسی بھی انسان کو کسی انسان سے جوڑ دیتا ہے۔ دنیا کے اندر بھائی چارگی نام ہے، کسی قبیلے کے تحت جڑ جانا، یا کسی وطن، یا کسی کام، یا کمپنی، یا منصوبہ بندی، یا کسی اور یونیوں کے کسی این جی او یا یونین کے تحت جمع ہو جانے کا نام بھائی چارگی ہے۔ لیکن اسلامی بھائی چارگی اس سے بالکل مختلف ہے۔ اسلامی بھائی چارگی یہ ہمیشہ کی بھائی چارگی ہے، یہ ایمانی بھائی چارگی ہے۔ اس کے اندر کسی کا مفاد نہیں ہے، کسی کا تعلق نہیں ہے، کسی کا کوئی اپناپن نہیں ہے، کسی کا اپنا کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے، بلکہ سب اللہ کے لیے جڑتے ہیں۔ اور یہ کوئی اسٹریٹجک نہیں ہے کہ وقت پڑا تو جمع ہو گئے، وقت پڑا تو الگ ہو گئے، بلکہ یہ ہمیشہ پائے جانے والی چیز ہے، ہمیشہ سے پائی جاتی ہے، اور یہ دلوں سے پیدا ہوتی ہے۔
دلوں سے پیدا ہوتی ہے۔ اسی لیے اسلام نے اس کی طرف رہنمائی کی اور ہمیشہ سے اس کی طرف توجہ دلائی۔ آئیے اسلامی حقوق، حقوق بھائی چارگی کیا ہے میں کچھ آپ کے سامنے رکھوں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایمانی بھائی چارگی آپ کے اندر آئے، اخوت ایمانی آپ کے اندر آئے، تو ضروری ہے کہ ان سات پہلوؤں کو اپنے سامنے رکھیں۔ سب سے پہلا پہلو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس سے پہلے میں قرآن مجید کی جو آیت آپ کے سامنے میں پڑھی سورہ توبہ کی، اس میں اللہ کے رسول اللہ رب العزت نے یہ بتایا کہ مومن مرد اور مومن عورتیں، مومن مرد آپس میں مومن مردوں کے دوست ہوتے ہیں، دشمن نہیں ہوتے، دوست ہوتے ہیں۔ ایسے دوست جو بھلائی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، نماز کے لیے ایک دوسرے کو بلاتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، غلط کام ہو تو آئینہ دکھاتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ غلط ہے انہیں چھوڑ دو، مناصحہ کرتے ہیں۔ تو ضروری ہے کہ مومن آپس میں ایک دوسرے کے مددگار ہوں۔ یہ صرف معاشرے کے اندر ہی نہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن کی روایت میں فرمایا، اللہ رحم کرے اس مرد پر، اللہ رحم کرے اس میاں پر، اس شوہر پر جو رات میں جاگتا ہو، وضو کرتا ہو، نماز پڑھتا ہو، پھر اپنی بیوی کو جگاتا ہو، اگر وہ نہ جاگے تو اس پر پانی کے چھینٹے لگاتا ہو۔ پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اللہ رحم کرے اس بیوی پر اور اس عورت پر جو رات میں جاگے، وضو کرے، نماز پڑھے، پھر اپنے شوہر کو جگائے۔ یہ تعاون علی البر، تعاون علی البر، ایک دوسرے کے ساتھ مدد کرنا، بھلائی کا حکم دینا، خیر خواہی چاہنا، یہ اسلامی بھائی چارگی کا سب سے پہلا اصول ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کے لیے، ربط کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایک دوسرے کو بھلائی کا حکم دیں، برائی سے روکیں، اور اس میں کوئی مفاد نہ ہو، نصیحت کرتے ہوئے آپ کا کوئی ذاتی مفاد نہ ہو، بلکہ للہیت ہو، اخلاص ہو، اپنے بھائی کی خیر خواہی اگر آپ چاہیں تو یقیناً اس کے اندر ایک اسلامی بھائی چارگی اور ربط پیدا ہو سکتا ہے۔ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 2 میں اللہ نے فرمایا، وتعاونوا علی البر والتقوى، وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان واتقوا اللہ، واتقوا اللہ، کہا اللہ نے کہ تم آپس میں ایک دوسرے کے لیے بھلائی پہ مدد کرو، بھلائی کے لیے ایک دوسرے کی مدد کرو، اور برائی میں ایک دوسرے کو منع کرو۔ دیکھیں یہاں دو پہلو ہیں، ایک بھلائی کا حکم دینا بھی ہے، دوسرا برائی سے روکنا بھی ہے۔ ایک مسلمان بھائی کا حق ہے کہ آپ برائی سے روکیں، اگر برائی سے نہ روکیں، برائی سے نہ روکیں تو یقین جانیں کہ جیسے یہودیوں پہ عذاب آیا تھا، کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوا، کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کو برائی سے نہیں روکتے تھے، برائی سے نہیں روکتے تھے، جب عذاب آیا تو سب کے لیے شامل حال ہوا۔ ضروری ہے کہ بھلائی کا حکم بھی دیں، برائی سے روکیں۔ دوسری چیز ہے جو انسان کے اندر آئے، جو دوسرا اصول ہے، وہ یہ ہے کہ انسان ایک دوسرے کو ذلیل اور حقیر نہ سمجھے اور ایک دوسرے پر ظلم نہ کرے۔ ظلم ایک ایسی مصیبت ہے جو ایک معاشرے کے اندر سے محبت کو نکال دیتی ہے۔ مان لیجئے اگر اسکول کے آپ استاد ہیں، آپ بچوں میں خیر خواہی نہیں کرتے، بچوں کے نمبرات میں کمی کر دیتے ہیں، جو آپ کا چہیتا ہے یا آپ کے رشتے میں لگتا ہے، اگر آپ 2 نمبر اسے بڑھا کر دے دیتے ہیں، کیا آپ کی محبت طلباء کے دلوں میں رہ جائے گی؟ نہیں۔ اسلامی اصول یہ ہے، قرآن مجید کہتا ہے، وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا، اگر کسی قوم سے آپ کی دشمنی ہے، نفرت ہے، تب بھی آپ ظلم نہیں کر سکتے، آپ انصاف کیجئے۔ اعدلوا هو اقرب للتقوى واتقوا الله، کہا اللہ نے اگر کسی قوم سے نفرت ہے، دشمنی ہے، تب بھی آپ انصاف کیجئے، اعدلوا هو اقرب للتقوى واتقوا الله، کیونکہ یہ تقویٰ کے قریب ہے کہ آپ انصاف کریں کہ آپ یہ تقویٰ کے قریب ہے، اور اللہ سے ڈرو کیونکہ اللہ حساب کرنے والا ہے، پکڑے گا، وہ عادل ہے۔ اسی لیے جب مسلمانوں نے روم اور فارس کو چھوڑ کر نکلنے لگے تو ان کی قوموں نے صحابہ کو بلایا، کہا کہ تمہارے ہمارے ساتھ روابط اچھے ہیں، تعلقات اچھے ہیں، تم ہمارے درمیان انصاف کرتے ہو، ہمارے عمرا ہمارے پاس انصاف نہیں کرتے، آؤ ہمارے پاس حکومت کرو، ہم پر حکومت کرو۔ یہ رومیوں نے کہا،
یہ فارسیوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے، کیونکہ عدل انصاف یہ ایسی چیز ہے جو انسان کے اور آپس میں معاشرے میں بھائی چارگی لے کر آتی ہے۔ اس لیے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، صحیح مسلم کی روایت ہے، المسلم اخ المسلم لا یظلمہ ولا یخذلہ ولا یحقرہ، مسلمان ایک مسلمان کا بھائی ہے، ظلم کبھی نہیں کرتا اور نہ ہی کبھی ذلیل کرتا ہے، رسوا کبھی نہیں کرتا اپنے بھائی کو، اور اپنے بھائی کو نیچا نہیں سمجھتا، اپنے بھائی کو برابر سمجھتا ہے، یا اپنے بھائی کے ساتھ یکسوئی اور مساوات کا معاملہ کرتا ہے، لا یظلمہ ولا یخذلہ۔ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا التقویٰ ہاہنا۔ لہذا دوسرا اصول یہ ہے کہ اپنے بھائی کی مدد کریں اور اس کے ساتھ ظلم نہ کریں، کبھی ظلم نہ کریں۔ اگر اپنے بھائی کے ساتھ ظلم ہوگا تو محبت اٹھ جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارتی معاملات میں دیکھیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بازار سے گزرے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اناج کے غلے کے ڈھیر میں ہاتھ لگایا، کہا ما ھذا یا صاحب الطعام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں نمی لگی، پانی لگا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ کیا ہے؟ کہا کہ اصابت السما، رات میں بارش آئی تھی، کل جو بارش آئی تھی اس نے میرے اناج کو بھگا دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیوں نہ تم دونوں کو تنہا تنہا رکھو، سوکھا اناج الگ رکھو اور گیلا اناج کچا اناج الگ رکھو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من غشنا فلیس منا، جو ہمیں دھوکا دے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ انصاف کیجئے، اپنے بھائی کا حق نہ ماریے، انصاف سے ہی محبت پیدا ہوتی ہے۔ مانا کہ وہ غلط ہے، مانا کہ وہ ہندو کا بچہ ہے، لیکن آپ استاد ہیں تو آپ اس کے نمبر کم کرنے کا حق نہیں رکھتے، آپ حق نہیں رکھتے۔ کل قیامت کے دن آپ پوچھے جائیں گے اللہ کے پاس، پوچھے جائیں گے وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ وَاتَّقُوا اللَّهَ، انصاف کیجئے، انصاف سے محبت پیدا ہوتی ہے۔ یہی کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے۔ مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ان کے اسلام لانے کا واقعہ بیان کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایسا ہوا کہ بیجم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اسلام لانے کی غرض سے چل پڑا تو میرے ساتھ دو لوگ اور تھے، میں نے راستے میں ان دونوں کا قتل کیا اور ان کا مال لے لیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں لا کر میں نے پیش کیا۔ رہی بات جب میں نے اسلام لایا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا اسلام قبول کیا اور کہا اما اسلامک فہو مقبول فقبلنا، رہا تمہارا اسلام لانا، یہ ہمارے نزدیک مقبول ہے اور ہم نے قبول کیا، اما مالک فانها مال فانه مال غدر وخیانہ، رہی بات یہ مال دھوکے کا مال ہے، اس کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ مسلمان نہیں تھے، وہ کافر تھے، ان کا مال ہڑپ کر لے آئے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول نہیں کیا۔ کیوں؟ کیونکہ دھوکے اور ظلم سے نفرت پیدا ہوتی ہے، محبت کبھی نہیں پیدا ہوتی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اما مالو کہا فانه مال غدر وخیانہ، رہی بات یہ مال، اس کے ہمیں کوئی حاجت نہیں ہے، کیونکہ دھوکے کا مال ہے، یہ خیانت کا مال ہے۔ رد کر دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تیسری چیز جس سے انسان کے اندر، یہ معاشرے کے اندر اخوت اور بھائی چارگی پیدا ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ ایک دوسرے کے لیے نصیحت کریں، خیر خواہی چاہیں۔ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر میں نے جب اسلام لانے کی بیعت کی، صحیح مسلم کی روایت ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مجھے بیعت کرو کہ میں نماز پڑھوں گا، روزہ رکھوں گا، زکوٰۃ ادا کروں گا اور بات سنوں گا اللہ اور اس کے رسول کی، اور یہ تم بیعت کرو کہ اپنے بھائیوں کے ساتھ خیر خواہی کرو گے، نصیحت کرو گے۔ وَالنُّصْحَ لِكُلِّ مُسْلِمٍ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بیعت کی۔ نمبر چار جو اصول ہیں ان میں سے یہ بھی ہے کہ آپس میں محبت پیدا کیجیے، محبت اور ایک دوسرے کے لیے رحم دلی، شفقت، یہ آپس میں اخوت اور چارگی، بھائی چارگی پیدا کرتی ہے۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثل المؤمنین فی تواددہم وتراحمہم کمثل الجسد الواحد اذا اشتکا منہ عضو تدعا له سائر الاعضاء بالسہر والحمى، کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مومنوں کی مثال آپس میں ایک دوسرے کی ایسے ہے جیسے کہ ایک جسم کی مثال ہے، اگر کسی عضو کو تکلیف ہو،
کسی پارٹ کو تکلیف ہو تو سارا جسم اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے، سارا جسم اس کو تکلیف کو محسوس کرتا ہے۔ آپس میں رحم سے رہیں، آپس میں ایک دوسرے کے لیے رحم دلی اختیار کریں۔ اسلام ہمیشہ رحم و شفقت کی دلیل ہے، رحم و شفقت کے لیے بلاتا ہے۔ آپ نے نہیں سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک آدمی کو دیکھا کہ بکری کو اپنے پیر کے بل گھسیٹتے ہوئے ذبح کرنے کے لیے لے کر آ رہا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اشات ان رحمتہ رحمک اللہ، یہ بکری اگر تم اس پہ رحم کرو گے تو اللہ تم پر رحم کرے گا۔ ایک دوسرے کے لیے محبت پیدا کریں، ایک دوسرے کے لیے رحم دلی پیدا کریں۔ نمبر پانچ، کچھ ایسے حقوق ہیں جو مسلمانوں کے پیوستہ اور پابندی حقوق ہیں، ان کے ماننا ضروری ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ چھ مسلمانوں کے حقوق ہیں، وہ کیا ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا لقیتہ فسلم علیہ، کہ تم ملو تو سلام کرو، اگر وہ سلام کرے تو جواب دو۔ وَإِذَا دَعَاكَ فَأَجِبْهُ، اگر تمہیں کسی دعوت پر بلائے تو اس کی دعوت کو قبول کرو۔ وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْهُ، اگر وہ تم سے خیر خواہی مانگے، مشورہ طلب کرے تو تم اس کی خیر خواہی کرو، اور اگر وہ چھینکے الحمدللہ کہے تو تم اس کا جواب دو، اور اسی طرح سے اگر وہ بیمار ہو تو تم اس کی عیادت کرو۔ آخری میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَإِذَا مَاتَ فَاتَّبِعْهُ، اگر وہ مر جائے تو اس کے جنازے میں چلے جاؤ۔ یہ کتنی بڑی بات ہے، شروع کی باتیں کافی اہم ہیں، لیکن ان میں سے ایک بات میں لے کر کہوں، ہم شہروں کی زندگی میں شادیوں میں تو ضرور اکٹھے ہوتے ہیں، لیکن اگر کوئی مر جائے تو ہمارے پاس وقت نہیں ہے، وقت نہیں ہے۔ فلاں گھرانے کا ہے، وہ فلاں بزنس کرتا تھا، وہ فلاں تھا فلاں تھا، لیکن کیا آپ نے نہیں دیکھا؟ کہتے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جب انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث سنی کہ اگر کوئی نہلانے سے نماز تک شریک ہو تو ایک قرات ہے، اور پھر نہلانے کے بعد سے اگر کوئی دفنانے تک شریک ہو دو قرات ثواب ہیں، اور کہا کہ ہر قرات ایک احد پہاڑی کے مانند ہے۔ احد پہاڑ جانتے ہیں آپ؟ 9 کلومیٹر بڑی ہے، 9 کلومیٹر بڑی ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا لقد فرطنا قراریت کثیرہ، کہ ہم نے بے شمار قرات گوا دیے ہیں۔ دیکھیں شادی بیاہ، شادی خوشی کا موقع ہے، خوشی میں ہر کوئی جمع ہوتا ہے، لیکن حقیقی دوست اور بھائی وہ ہے جو غم کے وقت آپ کے ساتھ ہو، غم میں مصیبت میں آپ کے ساتھ ہو، حقیقی بھائی وہ ہے، حقیقی دوست وہی ہے۔ تو لہذا ضروری ہے کہ ان مسلمانوں کے حقوق کو اپنائیں۔ نمبر 6، اپنے بھائی کے لیے وہی چاہیں جو اپنے لیے چاہتے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کیا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واللہ لا یؤمن حتی یحب لأخیہ ما یحب لنفسہ، کہ انسان کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوگا جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے وہی چاہے جو اپنے لیے چاہتا ہے۔ اپنے بھائی کے لیے وہی چاہے، اپنے بھائی کے لیے کچھ اور، اپنے لیے کچھ اور، اس میں بھائی چارہ کی کبھی پیدا نہیں ہو سکتی۔ آخری بات جو ساتویں بات ہے، وہ ضروری ہے کہ ہم ایک دوسرے کے لیے قربانی دیں، ایک دوسرے کے لیے قربانی دیں، یہ سب سے اہم بات ہے۔ کیوں؟ کیونکہ آج ہم جانتے ہیں گاڑی چلانا یہ ڈرائیونگ ایک فن نہیں ہے، یہ اخلاق ہیں، ایک کیریکٹر ہے۔ آپ جا رہے ہیں، اگر کوئی آپ سے آگے جاتا ہے آپ راستہ دیجئے، آپ گاڑی غلط جگہ پارکنگ نہ کیجئے، آپ اپنی گاڑی صحیح جگہ کھڑائیے، آپ ایسے نہ کھڑے ہوں کہ پیچھے سارے لوگ کھڑے ہیں۔ کیا حق ہے آپ کو دوسروں کا وقت لینے کا؟ گاڑی چلانا بھی ایک فنکاری ہے، قربانی دیں، کسی کو موقع دیں جانے کا۔ یہ شہروں کی ٹرافک میں ہم ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم آگے بڑھیں، ہم اپنا حق لیں، میں سب سے پہلے۔ بزرگوں کو آگے کریں، بچوں کے ساتھ رحم دلی کا سلوک کریں، کسی کو راستہ دے دیں، کسی کو آگے بڑھا دیں، کسی کو کسی جگہ پہنچا دیں، یہ ہے بھائی چارگی، اس سے محبت پیدا ہوتی ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھائی چارگی کا سبق دیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں ایسے لوگ بھی تھے جنہوں نے چراغ بجھا کر کے اپنے مہمانوں کو کھانا کھلایا، چراغ بجھا کر اپنے مہمانوں کو کھانا کھلایا۔ کیوں؟ کیونکہ قربانی کا جذبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اندر پیدا کر دیا تھا۔
آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اور صحابہ سلف کی زندگی میں بے شمار مثالیں ملتی ہیں. دو تین کی طرف اشارہ کر کے میں آگے بڑھتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کیا تو ہجرت فرمائی تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھائی چارگی کا درس دیا, بھائی چارگی بنائی, آپس میں اخوت پیدا کیا انصار اور مہاجرین کو. حضرت سعد بن ربیع اور عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ کے درمیان بھائی چارگی کروائی, مواخات کروائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو حضرت سعد بن ربیع کہتے ہیں یا عبد الرحمن ان لی مالا فہو بینی وبینک, میرے پاس بہت سارا مال ہے جو میرے اور تمہارے درمیان آپس میں آدھا آدھا ہے, اور میرے پاس دو بیویاں ہیں, دیکھو ان میں سے جو تمہیں مناسب ہو میں طلاق دیتا ہوں, اگر وہ پاک ہو بری ہو جائے تو پھر تم اس سے شادی کر لینا. اللہ اکبر, اس کے پیچھے کوئی مفاد نہیں ہے, اس کے پیچھے کوئی ذاتی مفاد بینیفٹ نہیں ہے, اس کے پیچھے صرف اللہ اور للہیت ہی ہے. ایسی بھائی چارگی کی مثال آپ کو کہیں نہیں ملے گی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ نے کہا اللہ تمہارا مال تمہیں برکت دے, رہی بات مجھے بازار کا راستہ بتا دو, بازار کا راستہ بتا دو. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت فرمائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے یہودیوں کے درمیان اور مدینہ والوں کے درمیان ایک میثاق بنایا. کہا اے یہود, اے اہل کتاب, مدینہ تمہارا بھی ہے, مدینہ ہمارا بھی ہے, تمہیں بھی رہنے کا حق ہے, ہمیں بھی رہنے کا حق ہے, تمہیں بھی سکون امن چاہیے, ہمیں بھی امن و سکون چاہیے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک میثاق بنایا, ایک عہدہ بنایا, ایک عہد و پیمان بنایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, تاکہ سکون سے جی سکیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا ہی نہیں کیا بلکہ اپنی زندگی میں ہر موڑ پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح صفائی اور بھائی چارگی سے کام لیا. آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب انتقال ہو گیا, صحابہ اکرام سقیفہ بنی سعدہ میں کھڑے ہو گئے, سقیفہ بنی سعدہ میں اختلاف ہو گیا. میں سارے واقعے کو نہیں بیان کرتا, بشیر رضی اللہ تعالیٰ جو نعمان رضی اللہ تعالیٰ کے والد محترم میں کھڑے ہو کر کہتے ہیں اے انصار تم نے اللہ کی مدد کی, رسول کی مدد کی, ان کی اطاعت کی, ان پر ایمان لایا, کس لیے؟ اللہ کے لیے, اور اللہ کے لیے آپ نے یہ سب کچھ کیا ہے. یقیناً محمد صلی اللہ علیہ وسلم قریش میں سے تھے اور ان کے قریش کے لوگ ہی ان کے زیادہ مستحق ہیں, لہذا اگر سردار ہوگا تو انہی میں سے ہوگا, انہی میں سے سردار ہوگا. آپ نے جو بھی کیا اللہ کے لیے کیا ہے. پھر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ کے لیے بیعت ہوئی تو سب نے مل کر کے بیعت کر لی, یہ بھائی چارگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ منبر پر تشریف فرما ہے, حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلے آتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھتے ہیں اور انہیں لیتے ہیں, کبھی لوگوں کی طرف دیکھا تو کبھی حسن کی طرف دیکھا, اور کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ابنی ھذا سید, میرا یہ بیٹا سردار ہے اور اللہ ان کے ذریعے سے دو مسلمان جماعتوں کے درمیان صلح کروائے گا. عام الجماعہ کا واقعہ, جب حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی خلافت سے دستبرداری کی قربانی دیتے ہوئے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلافت دے دی. یہ وہ بھائی چارگی تھی جس میں کوئی مفاد نہیں تھا. انسان سب کچھ چھوڑتا ہے, کرسی نہیں چھوڑتا, کرسی نہیں چھوڑتا, لیکن ہمارے اسلاف نے ایسی مثالیں دیں, ایسی مثالیں دیں جس میں سب کچھ قربان کر دیا. آخری ایک مثال میں دیتے ہوئے اپنی بات کو آگے بڑھاؤں, کہتے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ دونوں کے درمیان ایک مسئلے میں دادا کی موجودگی میں چچا کو میراث ملے گی نہیں ملے گی. دادا اگر موجود ہو تو چچا کو, یا یہ کہہ لیجئے کہ اگر انسان کا انتقال ہو جائے, اگر باپ ہو تو بھائیوں کو کچھ نہیں ملے گا, لیکن اگر دادا ہو تو اس صورت میں بھائیوں کو ملے گا نہیں ملے گا. حضرت عبداللہ بن عباس اور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہم ان کی رائے یہ تھی کہ اس صورت میں دادا کی موجودگی میں بھائیوں کو کچھ نہیں ملے گا, جیسے باپ کا مقام ہے وہی مقام ہے. لیکن زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ, علی بن ابی طالب, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی رائے یہ تھی کہ یہ لوگ دادا کی موجودگی میں وارث بنتے ہیں, وارث بنتے ہیں. عموماً یہ مسئلے میں اتنا اختلاف ہو گیا, کہتے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ زید بن ثابت پر رحم فرمائے, اگر اس مسئلے میں وہ مجھ سے مباہلہ کرنا چاہیں تو میں کعبۃ اللہ میں رکن کے سامنے کھڑے ہو کر مباہلہ کروں. یہ بات انہوں نے کہی, اختلاف اتنا سخت ان کے درمیان ہو گیا تھا. لیکن دیکھیں جب زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں
جب زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں تو ان کی اونٹنی کی لگام پکڑ کر رہتے عبداللہ بن عباس چلتے ہیں رضی اللہ عنہم. تو لوگوں نے کہا اے اللہ کے رسول کے چچا زاد بھائی، اللہ کے رسول کے چچا کے بیٹے، اے علم کا سمندر، تم ایک انصاری کی باغ دوڑ لے کر چل رہے ہو. تو کہتے ہیں ہاکذا امرنا ان نحترم بعلمائنا، کہتے ہیں کہ ہمیں ایسے ہی سکھایا گیا کہ ہم اپنے علماء اور بڑوں کی عزت کریں. حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنا اختلاف ہوا تھا، ان کا ہاتھ لے کر چومتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں یہی حکم دیا گیا ہے کہ اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم احترام کا معاملہ کریں. یہ بھائی چارگی تھی، یہ اخوت ایمانی تھی جو اختلاف کے باوجود ایک دوسرے پہ الزام نہیں لگاتے، ایک دوسرے کو بلا بھرا نہیں کہتے تھے. آئیے، وقت ختم ہو رہا ہے، میں کچھ باتیں بتاؤں. کچھ باتیں ضروری ہیں انسان کے لیے کہ آپس میں اگر بھائی چارگی پیدا ہو تو کچھ اصول اپنائیں. کچھ تجویزات، کچھ تجاویز میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سب سے پہلے یہ ہے، سب سے پہلی بات، اگر اختلاف ہو تو صلح کی کوشش کریں. قرآن مجید کہتا ہے انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم. دیکھیں، ہر انسان صلح کی طاقت نہیں رکھتا، ہر انسان فیصلے کی طاقت نہیں رکھتا. چاہے وہ میاں بیوی کا معاملہ ہو، ہر بیوی کے باپ یا ہر شوہر کے باپ ماں باپ فیصلے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں، لیکن جو صلح کرتے ہوں ان کے پاس لے کر جائیں، جو صلح کرتے ہوں صلح. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سہل بن سعد رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ اہل قبا کے درمیان جب اختلاف ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اذهبوا بنا، کہتے اختلاف اتنا زیادہ ہو گیا تھا کہ آپس میں پتھر پھینکنے لگے، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اذهبوا بنا نصلح بینهم، لے جاؤ تاکہ ہم ان کے درمیان صلح کروائیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ سے صلح کی دعوت دیتے، صلح صفائی کروائیں، صلح سے کام لیں. یہ صلح ہی انسان کو جوڑتی ہے. نمبر دو، اصلاحی کاموں میں سختی سے کام نہ لیں، نرم دلی سے کام لیں. ابن کعب اور ابن ابی حضرت کے درمیان قرض کا معاملہ ہو گیا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آدھا معاف کر دو، قربانی دیجئے، نرمی اختیار کیجئے. جب سورہ نور کی آیت نمبر 5 اور 6 نازل ہوئی کہ جب کوئی مرد اپنی بیوی کے ساتھ اجنبی مرد کو دیکھ لے تو کیا ہوگا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ آیتیں پڑھ کر سنائی تو سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غیرت میں آ گئے، غیرت میں آ گئے. کہا اللہ کی قسم ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں اپنی بیوی کے ساتھ اجنبی مرد کو دیکھوں تو آڑی تلوار سے نہیں بالکل سیدھی تلوار سے بے رحمی سے ماروں گا. قرآن کی آیت نازل ہوئی ہے اور سعد بن عبادہ، سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سردار ہیں، ناراض ہو گئے ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے ان کے ساتھ معاملہ کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انظروا الی سیدکم، دیکھو اپنے سردار کی طرف، یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اتعجبون من غیرت سعد، تمہیں حضرت سعد کی غیرت سے تعجب ہوتا ہے؟ انا اغیر منہ، میں سعد سے زیادہ غیرت مند ہوں، واللہ اغیر منی، اور اللہ مجھ سے زیادہ غیرت مند ہے. اسی لیے اللہ نے زنا کو حرام قرار دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تدریج یعنی اسٹپ بائی اسٹپ انہیں سمجھائی بات، ان کی غیرت کی داد دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نرمی اختیار کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکہ صلح ہو، تاکہ صلح ہو، بات سمجھیں. قبیلے کے سردار ہے پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ کیا. اور تیسری چیز یہ ہے کہ جب اختلاف ہو تو آپس میں لعن و تشنیع نہ کریں، ایک دوسرے کو برا بھلا نہ کہیں. اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حرقات جہینہ پہ جب ہم نے حملہ کیا تو اس میں سے ایک آدمی کو میں نے لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد ہی مار ڈالا، میرے دل میں بات رہ گئی، آیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اقتلتہ بعد ما قال لا الہ الا اللہ، اقتلتہ بعد ما قال لا الہ الا اللہ. اے اسامہ، تم نے لا الہ الا اللہ کہنے کے باوجود بھی اسے مار ڈالا. فما زال یکررها، کہتے ہیں کہ اتنی بار رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دہرایا کہ میں نے تمنا کی کہ کاش میں اس سے پہلے مسلمان نہیں ہوا ہوتا، اسی دن میں مسلمان ہوتا تاکہ میرے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے. اقتلته بعد ما قال لا الہ الا اللہ، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا تم نے اس کا دل چیر کے دیکھا کہ کیا اس نے صحیح میں کہا تھا یا جھوٹ میں کہا تھا؟ اقتلته بعد ما قال لا الہ الا اللہ، جب کوئی بات ہو غلط فہمی نہ پیدا کریں، غلط فہمی نہ پیدا کریں. حسن ظن رکھیں اپنے بھائی سے اور اس کے کلمہ گو ہونے پر یقین رکھیں
اور بے جا اس پر الزام نہ لگائیں۔ ہماری مصیبت یہ ہے، اختلاف کی اصل وجہ کسی کی غلط بیانی ہے، یا کوئی غلط مخبری کرتا ہے، یا غلط فہمی پیدا کرتے ہیں، یا فوراً ججمنٹ کرتے ہیں، ججمنٹ دیتے ہیں ہم فوراً، اسی وجہ سے اختلاف پیدا ہوتا ہے۔ ان چیزوں سے گریز کریں، اور اختلاف پیدا ہو تو ہمیشہ آداب اختلاف کا خیال رکھیں۔ اختلاف کے آداب کیا ہیں؟ اختلاف ہو، جیسے میں نے صحابہ کا واقعہ بیان کیا، اختلاف الگ چیز ہے، لیکن محبت یہ دل سے ہوتی ہے، یہ کبھی نہ جائے۔ آخر میں یہ ہے، اگر اختلاف ہو جائے تو امت کے مفاد کو مقدم رکھیں، اپنے مفاد کو پیچھے رکھیں۔ امت کے، اسلام کے اور دین کے مفاد کو آگے رکھیں، اپنے گروہ اور عصبیت کو سامنے نہ لائیں۔ جو امت کے مفاد کو آگے رکھتا ہے یقیناً وہ کامیاب ہوتا ہے۔ دعا ہے اللہ سے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو آپس میں بھائی چارگی بنانے والا بنائے، آپس میں محبت کرنے والا بنائے، آپس میں ایک دوسرے کے لیے رحم دل بنائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم۔